अस्सलाम वालेकुम। मैं कॉइन पेपर में हाजिर हूँ आज की टेक्निकल एनालिसिस और क्रिप्टो न्यूज़ के साथ। उम्मीद है आप सब खैरियत से होंगे। आज हम मार्केट का एनालिसिस करेंगे जिसमें हम बिटकॉइन, DXY यूएस डॉलर इंडेक्स और यूएस स्टॉक पर नज़र डालेंगे और साथ FOMC के हवाले से जो एक बड़ा इवेंट है उस पर भी कुछ अहम न्यूज़ आपके साथ शेयर करेंगे। जी तो आपके सामने इस टाइम बिटकॉइन का चार्ट ओपन है। उससे पहले हम ज़रा FOMC की बात कर लें कि आज का दिन जो है वो हाईली वोलेटाइल होने वाला है। फ्यूचर ट्रेड से इज्तनाब करें। बार बार मैं कह रहा हूँ, पहले भी कहता हूँ कि इन दिनों में फ्यूचर ट्रेड आप यूज़ ना करें, लॉन्ग और शॉर्ट का यूज़ ना करें, ओनली स्पॉट का यूज़ करें। तो इसमें एक्सपेक्टेड डंप है। क्यों एक्सपेक्टेड डंप है? क्योंकि 0.75% अगेन कंजेक्टिवली फोर्थ मंथ है और इसमें 0.75% जो है वो प्रेडिक्ट हो चुका है कि इंटरेस्ट रेट जो है वो हाइक होगा। तो ये आज पाकिस्तान टाइम के मुताबिक अगर टाइम इसको कैलकुलेट करें तो ये 11 बजे बनता है, रात 11 बजे 11 PM। तो ये आप रात 11 बजे से पहले ही जो कैंडल 9 और कैंडल स्टार्ट होगी वो वॉलेटाइल हो सकती है। और जो रात 11 बजे का टाइम होगा उस टाइम इंतहाई वॉलेटाइल आप मार्केट को देख सकते हैं, जो कि बोथ वेज वॉलेटाइल हो सकती है, डंप एंड पंप बोथ वेज। उसके बारे में कोई कुछ भी प्रेडिक्ट एग्जैक्ट हम नहीं कर सकते, लेकिन ज़्यादातर जो प्रेडिक्शन है हमारी वो ये है कि क्योंकि 0.75% होगा तो जो डॉलर इंडेक्स है उसके अंदर एक अच्छा पंप आएगा इतना इंटरेस्ट रेट हाइक होने की वजह से, और उसकी वजह से फिर क्रिप्टो और ओवरऑल जो मार्केट है वो आलमी वो ज़रा एक दफ़ा क्रैश करेगी। ये है हमारी एक तज्जिया आप इसको कह लें या प्रेडिक्शन कह लें। जी तो हम बिटकॉइन की जानिब आते हैं। बिटकॉइन के अंदर सिनेरियो कोई मुख्तलिफ नहीं है। जो हमने आपको बताया था कि 20 और 21 के दरमियान ये फ्लक्चुएट करेगा, ये उसी तरह से फ्लक्चुएट कर रहा है। ये हमारी जो अब लाइन है ये नेक लाइन है जो लास्ट टाइम आपको हमने बताई थी। ये वाली लाइन क्रॉस करते ही हमने एग्जिट, ये हमारा एग्जिट पॉइंट है और शॉर्ट पॉइंट है। यहाँ पर अगर हम फ्यूचर ट्रेड स्टार्ट करेंगे तो यहाँ से हमने शॉर्ट स्टार्ट करनी है, क्योंकि जैसे ही ये कंफर्म करेगा ये नेक लाइन है, नेक लाइन को जैसे ही ब्रेक करेगा तो इसका नेक्स्ट जो टारगेट होगा वो बिगर फ्रेम में 18,800, जो बिगर फ्रेम में 18,800 पर जाकर ये रुकेगा और स्मॉल टाइम फ्रेम में ये 19,544 पे ये एग्जैक्टली 19,544 पर कैंडल जाएगी। तो ये इसके अंदर बीच में इसको एक रेजिस्टेंस, लाइट रेजिस्टेंस का सामना रहेगा जो कि 19,800 के राउंड अबाउट रहेगी। तो वो एक रेजिस्टेंस का इसको सामना रहेगा। बट इसके बाद इसका जो मेन पॉइंट है वो डाउनवर्ड्स है और 19K और 18K के रीजन में ये बिटकॉइन चला जाएगा। तो अभी तक बिटकॉइन ने जो इस मंथ का जो एंडिंग दी है, जो अक्टूबर की जो एंडिंग दी है वो इसने 20K दी है। आप देख रहे हैं कि काफ़ी मंथ्स हो गए हैं 19K के बाद अभी इस माह में दोबारा से उसने 20K पे आया है। एक्सपेक्टेड ये था कि 21K से ऊपर ये इस मंथ की अक्टूबर की एंडिंग देगा, लेकिन नहीं हो पाया और इसने एंडिंग इस दफ़ा भी 20K पर ही दी है, मंथली एंडिंग। अभी देखना ये है कि अभी इस टाइम ये आप जो देख रहे हैं कि दो ये क्या लगे हुए हैं जी, ये फ्लैग है। फ्लैग के अंदर इस टाइम मार्केट यहाँ पर स्टक हुई है। इसका क्या मतलब है, ये क्यों लगाई हुई है? इसका मतलब ये है कि ये बेरिश है। ये जो आप देख रहे हैं पैटर्न, ये पैटर्न जो है ये बेरिश पैटर्न पे इस टाइम बिटकॉइन स्टे कर रहा है। अगर ये यहाँ से ड्रॉप होता है तो इसका नेक्स्ट स्टेशन जो होगा वो 19,544 होगा, अगर यहाँ से ये ड्रॉप करता है। और अगर यहाँ से पंप लेके इस लाइन पर रिजेक्शन लेता है तो फिर दोबारा ये यहाँ से ड्रॉप होगा। लेकिन अगर ये यहाँ से अगर मार्केट हाईली वॉलेटाइल होती है जैसा कि आज होगी, तो उस वॉलेटिलिटी के अंदर आप ये देखेंगे, उस वॉलेटिलिटी के अंदर आप देखेंगे कि ये मार्केट यहाँ से स्टार्ट होकर इसको ब्रेक भी कर सकती है इन अ पॉजिटिव वे। अगर पॉजिटिव वे में जाएंगे तो हम इसको ब्रेक करके, तो बिटकॉइन को अगर पॉजिटिव वे में जाता है तो हम 21,400 के रीजन में हम बिटकॉइन को देखेंगे। और इन अ नेगेटिव वे अगर बिटकॉइन बिहेव करता है, क्योंकि इन दिनों में कोई भी ये जो आप देख रहे हैं कि ये बेरिश जो हमने लगाया है फ्लैग, बेरिश फ्लैग, इसकी कोई माने नहीं रखता। जब मार्केट वोलेटाइल होगी तो ये कोई रेजिस्टेंस, कोई स्टॉप लॉस, कोई चीज़ कुछ काम नहीं करेगी। जो भी हमने स्पोर्ट्स लगाई हैं कोई काम नहीं करेंगी। हमारा सारा जो ये तज्जिया है, जो एनालिसिस है, ये एक साइड पे हो जाता है। वो वोलेटाइल मार्केट है, वो एक अलग तरीके से
اس نے بیہیو کرنا ہے. تو اس کو ہم ایک دفعہ بھول جاتے ہیں. آپ یہ سمجھیں کہ کچھ بھی نہیں لگا ہوا. جیسے ہی مارکیٹ وولٹائل ہوگی, اگر اپ سائڈ جاتی ہے تو آپ نے یہ صرف یہ یاد رکھنا ہے کہ 21,400 تک جا سکتی ہے, اور اگر ڈاؤن ورڈ جاتی ہے تو 19,544 کے ریجن میں آپ کو یہ نظر آئے گی, اور چانسز ہیں کہ 19,200 پر بھی آپ کو یہ نظر آئے. تو یہ پوائنٹس ہیں جو آپ نے ذہن میں رکھنے ہیں. اسی لیے میں بار بار کہہ رہا ہوں کہ آپ نے جو فیوچر ٹریڈ ہے وہ نہیں کرنی, اور جو نیو بیز ہیں, نئے ہیں, جو کرپٹو کا جن کو زیادہ کوئی نالج نہیں ہے, وہ سپورٹ سے بھی اجتناب کریں. وہ آج کا دن جو ہے وہ ریسٹ ویسٹ ماریں, اپنے یو ایس ڈی ٹی اپنے پاس رکھیں. جی, تو ڈی ایکس وائی کی جانب چلتے ہیں. ڈی ایکس وائی کیا کہتا ہے؟ جی, ڈی ایکس وائی آپ دیکھیں کہ ایک اچھی اسٹرانگ جو ہے ہولڈ کے اندر اس ٹائم موجود ہے. 110 اور 111 کے درمیان اس ٹائم یہ فلکچویٹ کر رہا ہے. جیسے اس نے یہ کراس کی تھی, اس کے بعد یہ پمپ لیا ہے, پمپ لینے کے بعد یہ اپ سائڈ موو کر رہا ہے, لیکن یہ ابھی اس ٹائم 110 اور 111 کے درمیان فلکچویٹ کر رہا ہے. اس کو یہ 111 کو 2 دفعہ اس نے اٹیمپٹ کی ہے, لیکن ریجیکشن کا سامنا ہوا ہے, کراس نہیں ہوا. یہ ایک اچھا سائن ہے کہ یہ ابھی اپنے اس پوائنٹ سے نیچے ہے. اگر اس پوائنٹ سے اوپر ہوتا اور اس کے اندر پمپ آتا تو یہ ڈی ایکس وائی جو ہے وہ 114 کو کراس کر سکتا تھا, لیکن ابھی چونکہ ایک اچھی تگڑی ریزسٹنس اس کے اوپر موجود ہے 111 سے 1122 کے درمیان 112 کے درمیان, تو یہ ایک اچھا سائن اس لیے ہے کہ جیسے ہی اگر یہ پازیٹیو وے میں جاتا ہے تو یہ ذرا ایک اچھی ریزسٹ کر کے ذرا اس کو اوپر جانے میں ذرا تھوڑی سی دقت دے گا, تو اس کا فائدہ ہمیں ہماری مارکیٹ میں کرپٹو کے اندر نظر آئے گا. تو اگر یہ ابھی اس سے پہلے ڈراپ ہوتا ہے تو ڈراپ ہو کر یہ میکسیمم جا سکتا ہے 110.872 تک, اور یہاں سے یہ پمپ لے سکتا ہے. تو اگر ہم انالیسز کرتے ہیں ایس پی ایکس کا, جی ایس پی ایکس کو آپ دیکھ رہے ہیں کہ آلموسٹ ویک ہو گیا ہے, اپنی اسٹرونگسٹ جو اس کی جو ریزسٹنس ہے اس کے اندر پھنس چکا ہے. یہ میں نے آپ کو یاد ہوگا ہمارا جو لاسٹ اس سے لاسٹ جتنی دفعہ بھی ہم نے بتایا تھا آپ کو, یہ والا باکس ہم نے بتایا تھا کہ بڑا ہی امپورٹنٹ باکس ہے یہ. یہاں اس کو اگر کراس کرتا ہے تو آپ اس کے اندر ایک, یا کرپٹو کے اندر بھی آپ ایک بلش ویو دیکھیں گے, اور کرپٹو بھی آپ کو 20 ریجن جو ہے اس سے اوپر جاتی ہوئی نظر آئے گی. تو آپ یہ دیکھ رہے ہیں کہ آلموسٹ 1 ویک سے یہ اس کو کراس کرنے کی مسلسل متعدد کوششیں کر رہا ہے, لیکن یہ کراس نہیں کر پا رہا. اب جیسے آپ دیکھیں کہ یہ والی کینڈل, یہ کل کی کینڈل ہے, اس نے اوپننگ اس باکس سے اوپر لی ہے, لیکن یہاں سے فوراً ریجیکشن کا سامنا ہوا ہے اور یہ ڈاؤن سائڈ گیا ہے, اور بیرش کینڈل بنائی ہے اس نے, ریڈ کینڈل دی ہے, تو اس کی وجہ سے آپ نے مارکیٹ میں ایک ڈمپ دیکھا تھا رات کو. تو ابھی دیکھنا یہ ہوگا کہ آج کی جو مارکیٹ اوپننگ ہوتی ہے, آج کا سارا دار و مدار جو ایف ایم سی میٹنگ ہے اس کے حوالے سے جو سارا دار و مدار ہے مکمل اوور آل جو عالمی مارکیٹ ہے اس کا دار و مدار ہے ایس پی ایکس پہ, یو ایس اسٹاک پہ. اگر یو ایس اسٹاک پازیٹیو بیہیو کرتا ہے, اس کو خاطر میں نہیں لاتا کہ ایف او ایم سی کا انٹرسٹ ریٹ ہائیک کیا ہے, اور پازیٹیو وے میں جاتا ہے, تو آپ دیکھیں گے کہ کرپٹو جو ہے وہ ایف او ایم سی کی میٹنگ کے باوجود پازیٹیو وے میں سفر اپنا کرے گی, پازیٹیو وے میں اپنا ٹریول شروع کر دے گی, وہ اپنی گرین کینڈل اس کے ساتھ دے گی. تو آپ نے نظر رکھنی ہے, جو رکھنے والی نظر ہے وہ یہ ہے کہ آپ نے دیکھنا ہے کہ یو ایس اسٹاک کی اوپننگ کیسے ہوئی, اور وہ بیہیو ان اے پازیٹیو وے کر رہا ہے یا ان اے نیگیٹو. اگر ان نیگیٹو وے کر رہا ہے تو آپ دیکھیں گے کہ جو کرپٹو اور دوسری جتنی مارکیٹس ہیں وہ ڈاؤن جانا سٹارٹ ہو جائیں گی. تو آپ نے مین جو ہے وہ اس کو نظروں میں رکھنا ہے. کل کی مارکیٹ اس کی بیرش تھی, اگر اس کو دیکھتے ہیں تو یہ آپ اگر ہم اس کو دیکھتے ہیں تو دوستو یہ ایک سمال جو ریزسٹنس ہے, یہ ٹرینڈ ہے, اگر یہ اس لائن کو عبور کرتا ہے تو آپ اس کو دیکھیں گے کہ یہ آپ کو آلموسٹ جو نظر آئے گا وہ نظر آئے گا یہ 36 یا 37 کی رینج میں, 3700 پہ یہ آپ کو اس رینج میں نظر آئے گا. اگر یہ اس لائن کو بریک کر دیتا ہے تو آپ کو 37 کی رینج میں, یہ 3700 کی رینج میں نظر آئے گا. اور اگر اپر سائڈ پہ جاتا ہے تو اس کی جو مین جس کو کہتے ہیں کہ یہ اورنج لائن جو ہے ہماری, جو لوور ہائی ہم نے لگایا تھا اس کا, یہ لوور ہائی اس کا مین ہے, اور اس کو کراس کرتے ہی آپ سمجھیں کہ گرین ڈیز آ گئے ہیں, اور یو ایس اسٹاک وہ فلرش کرے گا,
سارے سٹاک جتنے بھی ہوں گے کرپٹوس میں سارے سٹاک جو ہیں وہ فلرش کریں گے اور ایک ہیپی ڈیز سٹارٹ ہو جائیں گے. ابھی دیکھنا ہے کہ نومبر ہمارے لیے بیرش سٹارٹ ہوتا ہے یا بلش. نیکسٹ اپڈیٹ کے لیے انشاءاللہ دوبارہ ہم حاضر ہوں گے، تب تک کے لیے اجازت دیں. اللہ حافظ.